اللہ کے رسول نے فرمایا کہ گانا سننا اس بدترین عمل میں سے ہے جس کی سزا دوزخ کی آگ ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، گانا سننے سے مرد کی غیرت ختم ہوتی ہے اور عورت میں بے حیائی پیدا ہوتی ہے۔ امام حسن نے فرمایا، دنیا میں گانے سننے والوں کی شفاعت میرے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں کریں گے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، جس نے گانا سنا تو سمجھ لو کہ وہ میرے قتل میں شامل ہے۔ امام علی زین العابدین نے فرمایا، جس گھر سے گانے کی آواز آتی ہے تو مجھے اپنے بابا کے قاتل یاد آتے ہیں۔ امام محمد باقر نے فرمایا، گانا زنا کی سیڑھی ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جس گھر میں گانے بجائے جاتے ہیں وہ گھر اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتا ہے۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا، مجھے زندان میں سب سے زیادہ تکلیف ساتھ کے گھر سے آنے والے گانوں کی آواز سے ہوتی تھی۔ امام علی رضا نے فرمایا، گانے سننے والا مومن کہلانے کا حق نہیں رکھتا۔ امام محمد تقی نے فرمایا، گانے سننے سے انسان کی آخرت تباہ ہو جاتی ہے اور اولاد نافرمان ہو جاتی ہے۔ امام علی نقی علیہ السلام نے فرمایا، جس دل میں اہل بیت کی محبت ہو وہ کبھی گانے نہیں سنتے۔ امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا، گانا سننا انسان کو شہوت کی طرف لے کے جاتا ہے۔ اور امام مہدی علیہ السلام نے فرمایا، جو گانے سن کے میرے ظہور کی دعا مانگتا ہے تو اسے چاہیے کہ میرے ظہور کی دعا نہ مانگے، کیونکہ گانے سننے والا میرے سپاہیوں میں نہیں ہوگا۔ ان کی مثال ایسے ہے جیسے کوفے والوں نے خط لکھ کے میرے جد حسین کو بلایا۔